حضرات گرامی السلام علیکم وعلیکم ہمارے بہت ہی محترم جناب کمال جیسی صاحب جو مشاعرے کی صدارت فرما رہے ہیں ان سے اجازت کے ساتھ جی پیش کریں صاحب سید نسیم احمد صاحب اور اس کمیٹی سے متعلق تمام حضرات کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں تمہیدی کلمات جناب ساحر صاحب نے نظامت کے دوران بہت تفصیل سے بیان فرما دیے ہیں میں چند شعر پیش کرنا چاہتا ہوں ملاحظہ فرمائیں ادب کے خوش رنگ گلستا میں بہار گل پیرہن ہوئی ہے واہ ادب کے خوش رنگ گلستا میں بہار گل پیرہن ہوئی ہے ادب کے خوش رنگ گلستا میں بہار گل پیرہن ہوئی ہے وہ نظر جو عالی جناب آئے تو انجمن انجمن ہوئی ادب کے خوش رنگ گلستا میں بہار گل پیرہن ہوئی ہے نظر جو عزت ماب آئے تو انجمن انجمن ہوئی ہے یہ کہکشاں اور چاند سورج جناب والا کے منتظر تھے یہ کہکشاں اور چاند سورج جناب والا کے منتظر تھے جناب والا جو آپ آئے تو دل کی دھرتی گگن ہوئی جناب والا سید مظفر حسین صاحب جن کی بہت خدمتیں ہیں اور وہ اس کے پروگرام کے آرگنائزر ہیں ان کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ شعر ملاحظہ فرمائیں دعا یہ ہے آپ کو الہی ہمیشہ حفظ و امان میں رکھے دعا یہ ہے آپ کو الہی ہمیشہ حفظ و امان میں رکھے کہ آپ سے پربہار ساری فضائے اہل سخن ہوئی ہے کہ آپ سے پربہار ساری فضائے اہل سخن ہوئی ہے حضرات گرامی چند شعر اور ملاحظہ فرمائیں کہ یہ کس نے کہہ دیا ہے ہم وفاداری نہیں کرتے یہ کس نے کہہ دیا یہ کس نے کہہ دیا ہے ہم وفاداری نہیں کرتے جو سچے ہیں مسلمان وہ ریاکاری نہیں کرتے واہ واہ یہ کس نے کہہ دیا ہے ہم وفاداری نہیں کرتے واہ واہ جو سچے ہیں مسلمان وہ ریاکاری نہیں کرتے وہ وطن پر جان دینے کے لیے تیار رہتے ہیں کبھی ہم اپنی دھرتی ماں سے غداری نہیں کرتے واہ واہ کس نے کہہ دیا ہے وفاداری جو سچے ہیں مسلمان وہ ریاکاری نہیں کرتے حضرات گرامی متفرق اشعار پیش کر رہا تھا میں سماعت فرمائیں جی پیش کریں اجازت ہے صاحب کہ یہ مدرسوں کے مدرس یہ مسجدوں کے امام یہ مدرسوں کے مدرس یہ مسجدوں کے امام یہ نائبین رسول ہیں یہ نادش اسلام واہ کہ نائبین رسول ہیں یہ نادش اسلام واہ یہی تو دیتے ہیں دنیا کو راستی کا پیام بے شک یہی تو دیتے ہیں دنیا کو راستی کا پیام عظیم تر ہیں ہمارے یہ رہبران کرام
اور انہی کے دم سے فروزہ ہے علم دی کا جمال، اور یہی بتاتے ہیں ہم کو ہے کیا حرام و حلال، یہی بتاتے ہیں ہم کو ہے کیا حرام و حلال۔ سماعت فرمائیں کہ شریعت میں نہیں ہے، شریعت میں نہیں ہرگز گوارا، شریعت میں نہیں ہرگز گوارا کسی ایک جز میں بھی ترمیم کوئی، شریعت میں نہیں ہرگز گوارا کسی ایک جز میں بھی ترمیم کوئی، شریعت میں نہیں کہ ہرگز گوارا کسی ایک جز میں بھی ترمیم کوئی، اور شریعت میں نہیں ہرگز گوارا کسی ایک جز میں بھی ترمیم کوئی، اور کسی کو حق نہیں رد و بدل کا، معاف کیجیے گا، شریعت میں نہیں ہرگز گوارا کسی ایک جز میں بھی ترمیم کوئی، اور کسی کو حق نہیں رد و بدل کا، وہ ادنا ہو کہ ہو سپریم کوئی۔ بہت اچھے سر، کسی کو حق نہیں رد و بدل کا، وہ ادنا ہو کہ ہو سپریم کوئی۔ اور غزل کے چند شعر ملاحظہ فرمائے کہ تم اپنے شہر وفا میں قائم، یہ ایک میسج ہے کہ تم اپنے شہر وفا میں قائم محبتوں کا نظام رکھنا، تم اپنے شہر وفا میں قائم محبتوں کا نظام رکھنا، کوئی تمہیں لاکھ ورغلائے تم اپنے مقصد سے کام رکھنا۔ بہت تم اپنے شہر وفا میں قائم محبتوں کا نظام رکھنا، کوئی تمہیں لاکھ ورغلائے تم اپنے مقصد سے کام رکھنا، اور ہوائیں اوراق کو اڑا کر۔ دوستوں تالیوں سے استقبال کیجیے رفعت شہیدہ صاحب کا، لکھنؤ اتر پردیش خوبصورت شاعری سے نواز رہے ہیں۔ یہ کامیاب ہوتا ہوا مشاعرہ ہمارے درمیان جاری و ساری۔ تم اپنے شہر وفا میں قائم محبتوں کا نظام رکھنا، اور کوئی تمہیں لاکھ ورغلائے تم اپنے مقصد سے کام رکھنا، اور ہوائیں اوراق کو اڑا کر نہ جانے کن منزلوں سے گزرے، ہوائیں اوراق کو اڑا کر نہ جانے کن منزلوں سے گزرے، تم اپنے گھر میں بہت سمجھ کر کسی کا کوئی پیام رکھنا، تم اپنے گھر میں بہت سمجھ کر کسی کا کوئی پیام رکھنا۔ اور یہ شعر بطور خاص دیکھیے گا حضرات، کہ جو مہکدے کی روایتوں کے مزاجداں ہیں یہ ان سے پوچھو، جو مہکدے کی روایتوں کے مزاجداں ہیں یہ ان سے پوچھو، کہاں پہ لازم ہے بادہ نوشی، کہاں مناسب ہے جام رکھنا، کہاں پہ لازم ہے بادہ نوشی، کہاں مناسب ہے جام رکھنا، تمام دنیا کا حسن تیرے حسین پیکر میں ڈھل گیا ہے، تمام دنیا کا حسن تیرے حسین پیکر میں ڈھل گیا ہے، میرے لیے ہو گیا ہے مشکل تیرے سراپے کا نام رکھنا، میرے لیے ہو گیا ہے مشکل تیرے سراپے کا نام رکھنا۔ اور یاد حضرات گرامی، اس شعر پر بطور خاص جو یاد آتا ہے عہد ماضی، وہ بات بھی بھولتی نہیں ہے، جو یاد آتا ہے عہد ماضی وہ بات بھی بھولتی نہیں ہے، اور کسی کو شیدا لطیف باتوں میں دیر تک ہم کلام رکھنا، کسی کو شیدا لطیف باتوں میں دیر تک ہم کلام رکھنا۔ حضرات مجھ سے گزارش، آپ حضرات سے گزارش یہ ہے کہ دو شعر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں کہ وہ ایک حیا کہ جو زیر نقاب آج بھی ہے، آپ حضرات کے حضور پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیے کہ وہ ایک حیا کہ جو زیر نقاب آج بھی ہے، بتا رہی ہے کہ تم پر شباب آج بھی ہے، وہ ایک حیا کہ جو زیر نقاب آج بھی ہے، بتا رہی ہے کہ تم پر شباب آج بھی ہے، اور کسی سے عہد وفا کر کے تم تو بھول گئے، کسی سے عہد وفا کر کے تم تو بھول گئے، تم تو بھول گئے، تمہارے غم میں وہ خانہ خراب آج بھی، واہ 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 واہ، کسی سے عہد وفا کر کے تم تو بھول گئے، بہت اچھے سر، تمہارے غم میں وہ خانہ خراب آج بھی ہے، تمہارے غم میں وہ خانہ خراب آج بھی ہے، آج بھی ہے۔ اور حضرات سماعت فرمائیں کہ میرے محترم دوستوں نے کہا ہے، دو تین شعر اور پیش کر رہا ہوں، کہ غزالی آنکھیں گلابی لب اور وہ گورے گورے سے گال تیرے، غزالی آنکھیں گلابی لب اور وہ گورے گورے سے گال تیرے، اے میرے محبوب روز و شب
بس میں خواب تیرے خیال تیرے بہت اچھے میرے محبوب روز و شب بس میں خواب تیرے خیال تیرے میں ایک نظم کا میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا چند شعر پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائے آپ کو اچھا لگے گا میرج ویڈیو گرافی کے عنوان سے تمام میرج ویڈیو گرافی کرنے والے شوٹر سے معذرت کے ساتھ میں سماعت فرمائے کہ ہے نا محرم مگر انداز ان کے ہیں سگے والے جڑ جائیے حضرات کہنا محرم مگر انداز ان کے ہیں سگے والے عزیزوں سے بھی بڑھ کر ہیں یہ مووی کیمرے والے واہ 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 کہنا محرم مگر انداز ان کے ہیں سگے والے واہ واہ عزیزوں سے بھی بڑھ کر ہیں یہ مووی کیمرے والے واہ اور خوشی کی جب بھی قندیلیں جلی ہیں آشیانوں میں واہ یہ پروانوں کی صورت گھومتے ہیں شمع خانوں میں واہ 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 خوشی کی جب بھی قندیلیں جلی ہیں آشیانوں میں بہت یہ پروانوں کی صورت آپ کے درمیان گھومتے ہیں شمع خانوں میں توجہ ان کی رہتی ہے ہمیشہ آپ دینوں پر نگاہیں ان کی رہتی ہیں صدا زہرا جبینوں پر توجہ ان کی رہتی ہے دوستو تالیوں کے استقبال کے لیے بہت خوبصورت نغمہ جاری نگاہیں ان کی رہتی ہیں صدا زہرا جبینوں پر اور دوپٹہ ہی نہیں ہر پیرہن کو شوٹ کرتے ہیں یہ ہر لڑکی کے باچپن کو شوٹ کرتے ہیں بہت اچھے سر واہ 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 دوپٹہ ہی نہیں ہر پیرہن کو شوٹ کرتے ہیں یہ ہر لڑکی کے باچپن کو شوٹ کرتے ہیں اور کچھ اس صورت کے جیسے ہیر کے ہمراہ رانجھا ہو انہیں ہونا ضروری ہے وہ مہندی ہو کے مانجا ہو انہیں ہونا ضروری ہے وہ مہندی ہو کے مانجا ہو مگر یہ خود نہیں آتے بلایا ان کو جاتا ہے بلا کر ہر حسین منظر دکھایا ان کو جاتا ہے اور جہاں گھر کے بڑے بوڑھے بھی چلتے ہیں ذرا ہٹ کے وہاں یہ ویڈیو والے چلے جاتے ہیں بے کھٹ کے ذرا جو ہٹ کے ہوتا ہے اسے یہ ہوٹ کرتے ہیں جو دیدہ زیب ہوتا ہے وہ منظر شوٹ کرتے ہیں فقط چہرے نہیں ہر پیرہن کو دیکھ لیتے ہیں کہ یہ دولہا سے پہلے ہی دلہن کو دیکھ لیتے ہیں دوستو تالیوں کے استقبال کریں ایک بار کیمرہ نظم چل رہی ہے کیمرہ کا عنوان سے بہت خوبصورت اور دنیا فکر پر میں بہت مشہور چہرے جہاں بابا نہ بھائی کو بھی حاصل یہ سعادت ہے وہاں ان مووی والوں کو رسائی کی اجازت ہے جہاں گھر کے بڑے بوڑھے بھی چلتے ہیں ذرا ہٹ کے وہاں یہ ویڈیو والے چلے جاتے ہیں بے کھٹ کے ذرا جو ہٹ کے ہوتا ہے اسے یہ ہوٹ کرتے ہیں جو دیدہ زیب ہوتا ہے وہ منظر شوٹ کرتے ہیں فقط چہرے نہیں ہر پیرہن کو دیکھ لیتے ہیں کہ یہ دولہا سے پہلے ہی دلہن کو دیکھ لیتے ہیں کیا بات ہے سماعت فرمائیں اسی سلسلے کو آگے بڑھا رہا ہوں کہ جسے کہتے ہوئے دولہا بھی شرماتا ہے دلہن سے یہ ایسے بوس پر اصرار فرماتے ہیں دلہن سے کبھی دلہن سے کہتے ہیں ذرا گھونگھٹ اٹھا دیجیے ہٹا گھونگھٹ تو کہتے ہیں ذرا سا مسکرا دیجیے کبھی کہتے ہیں چہرہ اپنے ہاتھوں سے چھپا لیجیے کبھی کہتے ہیں چہرے کو ذرا اوپر اٹھا لیجیے کبھی کہتے ہیں مہندی سے رچے ہاتھوں کو یوں کیجیے اور کبھی آنچل کو کہتے ہیں کہ اس کو جوں کا تو کیجیے اور کبھی خود ہی بنا لیتے ہیں منظر اپنے ہاتھوں سے کوئی بھی موتنیز ہوتا نہیں ہے ان کی باتوں سے واہ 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 زندہ باد زندہ باد رفعت شہدا صاحب جسے کہتے ہوئے دولہا بھی شرماتا ہے دلہن سے یہ ایسے پوس پر اصرار فرماتے ہیں دلہن سے کبھی دلہن سے کہتے ہیں ذرا گھونگھٹ اٹھا دیجیے ہٹا گھونگھٹ تو کہتے ہیں ذرا سا مسکرا دیجیے کبھی کہتے ہیں چہرہ اپنے ہاتھوں سے اٹھا لیجیے کبھی کہتے ہیں چہرے کو ذرا نیچے جھکا لیجیے اور کبھی خود ہی بنا لیتے ہیں منظر اپنے ہاتھوں سے کوئی بھی موترز ہوتا نہیں ہے ان کی باتوں سے وہ خلوت ہو کے جلوت ہر جگہ ان کی رسائی ہے ہماری قوم و ملت نے یہ کیا تہذیب پائی واہ